بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیاک ٹرکین ددیدہ دے مامالے ڈرار سیارے دار دجاروٹ انصار مدنیس ونے انے بیاک یو پینچا کوریس جو کا سلام تینن. گلید پلئی مشٹے اتھالی سوچ سمبتھن اسی ڈرارے مختلف دشور مختلف ہیٹور مختلف گام و مجا موجود ہن. اش گلت مجا سوس انے بیا کر کے اونش پاشنت انی مختلف دشے جو سنگلے آئن بس گٹی تھی گنس اور انینو جیک ہینفن جیک سمبہن بس نینو جو کی کونڈون یار بے مس سی طرف جو ونے توم طرف جو ہی گٹمارگنی جو کا سلام تھموس کہ انی رارس آئن کھین دیگے اور اسی ٹکین ناظرین اٹھ توم اے کے ہینفن کے گلیت پلے بارار نینو کے مشٹی سوچن یا نینو کو اسپاؤ شنگوہن ایسے گا انشاءاللہ اس جگہ تھین. اور ساتھی کے شنا باش مجا مشٹ مشٹ اے کلامی ہن اے کلام و برار گا سین رار چگا تھین یوا یر تھے مس تو منو روٹ انے بویت تھموس ڈرا جیک زلی بس پاشون اش ٹری چار دے زو مجا سو سے گلیت گلتائی ہر دش مجا ای کے دش دشور گامو مجا مشٹ مشٹ شونگ ہن یا مشٹ مشٹ کلام تھینن ای شورائے سوس اٹے گٹی تھے ٹرٹار لانگ تھو کے کار تھے سوس ری خوش تھرو کے کار تھے ایک مشٹ پروگرامک سوس تردیپ دینت. تو یار تھے راتوس اسے ناظرین اور چگا تھے کہ وائی ای دیزو مجا سوس او پروگرام مجا تھے جیک اے ہینڈ شیکن جیسے بنیاد سوس انو پروگرام ترتیب دی گنت. شکریہ ڈاکٹر صاحب, تو سسو ڈائن نے موقع دی گا اور اسو جو رائے کھوجن تھو کے کوشش تھیا بڑی مہربانی. بس تم ناظرین کرا انے پیغام دون کہ بس گلگت بلتستان میں جا اسی مشٹ آواز ہن اور مشٹ شاعری ہن کہ موجود ہن ٹیلنٹ اسو کچھ بودھ ہن بالکل لہٰذا اسو کو ایک قسم سپورٹ نوش کہ اسی شاعری مشوڑ نکھون. تو اسی علاقہ میں جگ جزید الحمد للہ شکر جگ جزید کمینش خدا سر ہر جگ دگن بالکل صحیح. تو ان وقت تمام اسی ٹی وی چینل ہن کہ مطلب کہ انورما جا پی ٹی وی ہن کیسر اسے گلگت بلتستان نہ ڈرامہ گیا نہ ادے مطلب او گیا مطلب جگ تم ضرورت بھی تو اسے ایک مطلب لمحہ کے پشرین تو اسٹ بڑی افسوس بن صحیح کہ تھی گا. تو بس انو پروگرام میں جیتو گلگت بلتستان کو اسی پروگرام ہن کو بے سنو حوالہ شورے گن اس کے ان سے مجھے اسے کیا شاعری ہن کچاک مطلب گلوکاری ہن سنگری ہن تو یہی مطلب مشوٹ بہت تو ان سے مجھے اے ہن کہ انی کمر شرط ہو کے اسے کوشش ہن سر صحیح کہ تھی گا. تو مطلب اسے ہی کو کہ گورنمنٹ ستاچ اسو جک سپورٹ اک نش موتی ادے مطلب کے ادارہ کے ذریعہ جسو سپورٹ نش تو انہیں بس کوشش تھو نس کہ اسے کچاک گا مطلب ڈرا رہن شاعری ہن کہ انہیں چیز میں بہت انہیں قسم شو بہت گورنمنٹ ستاج بہت گلگت بلتستان میں مطلب اسو سپانسر دوت جگ سے تھوت گورنمنٹ تم سپانسر تھوت تاکہ اسے یعنی شاعری کہ بے روزگار شاعری ہن کہ اسے تین وقت کا ایک گائے بس سنوک پشاورٹ گیس یا ان گلتر سنس تو 15-20 ہزار روپئے شاچن تو اے گائے سنے بس اے نے عوام کرا تھے جگہ کرا تھے بس نے بڑے بڑے پروگرام ہی شروع نس اسی شاعری کہ انہوں میں اے ہن کہ اسو جیک گا مطلب فائدہ اگنش تو آنے بس رہا کہ آنے قسم شوئے بہت کمرشر شوئے بہت اسی مطلب سنگری اسی شاعری کمرشر بہت تاکہ انہوں کا روزگار ہی آئے تو انہیں ایک ایسی کوشش ہے کن سر بودھ جوتا مہ محبوب را یعنی صحیح مقصد ہے ہن کہ یعنی جگہ میں جا کہ چٹار ہن اے دور تھوڑو کے کار تھے سو سنی شورا ہی گٹی تھے مشٹ شونگو مشوٹ ہے تو رینو ہی ہے مجا ظاہر ان بودھ بیماری ہے ہن پلی جن بیماری ہے کہ مطلب چھپوش بھی گیا تو پلی جن رگے تو یعنی در حقیقت سوس اے بیماری دور تھوڑو کے کار تھے ایک چماٹک تھنن بودھ جوتا محبوب را اگر تو سٹکین اسی ناظرین اور تم کلام اکفل تھے تو تھے لائی لائی مہربانی بھائی. الوم یاران بے تم گلتے واری بون شدلے اسے اے واتنے واری بون الوم یاران بے تم گلتے واری بون شدلے اسے اے واتنے واری بون انشہارر وطیت مروم جوک دوبال اس نے میں گلی تھی جیوان این بیوک دوبال اس نے اے گنے رو خوشبو این لیوک دوبال اس نے میں ہن جگا استور ام شندورے واری بون الوا میں یاران بے تم گلتے واری بون شدلے اسے اے واتنے واری بون
بون الوا مئی یاران اے بے تم گلتے واری بون ررشی دلے ہن ہوائی ررشی دلے ہن اسی تس ہر طرف ٹکے لگام کو ہن رٹھوکی وشکاگ لٹے بے تم گوٹے واری بون الوا مئی یاران بے تم گلتے واری بون اشی دلے انسے اے واتنے واری بون الوا مئی یاران بے تم گلتے واری بون مئی جان لی چکت مئی ببر خان گا چکت مئی حسرت چکت مئی عقل خان گا چکت و تروئی ستارو بے سرو واری بون الوا مئی یاران بے تم گلتے واری بون اشی دلے انسے اے واتنے واری بون الوا مئی یاران بے تم گلتے واری بون مئی گلیت بلدستان گات عزت لئی جن مئی گلیت بلدستان گات عزت لئی جن اروہی چن گنیر محبت لئی جن شہی کھوئی گشانٹ سر ثقافت لئی جن ہن مہر وفا بے جگو واری بون الوا مئی یاران بے تم گلتے واری بون اشی دلے اسے اے واتنے واری بون الوا مئی یاران بے تم گلتے واری بون محبوب ہن دعا تم گلتے کر ہمیشہ تھے مور دماغ ریائے نن زبان ہمیشہ کن فن ری فونی دن اے چامنے واری بون الوا مئی یاران بے تم گلتے واری بون اے سدچے کوئے اے واتنے واری بون الوا مئی یاران بے تم گلتے واری بون مدثر راجک دلی محبوب راس بدی سرور کلام اک تھونے سو انے صنف ما جا انے شاعری وار اور خصوصا شنا باش ما جا بدی کی مشکل بین تو انے سو وار وے کی وجہ جے بھی ایک مک چگا تھا تسے ناظرینو ڈاکٹر صاحب پومو کر تو بدی جوگا سلام کہ تس بیاک ٹی وی ہے تھالے مجھا بے والے بش بھرے گا تو نے اسے کے سوچی ہن کے خیالات ہن اے اسے کے ناظرین ہن اینو ٹنگ اشرو کے کو ہیو نسل او تس اسو ٹنگ تو نے اسے کے ناظرین ہن ٹنگ اشو چرے گا پمو کر مس شاعر حوالہ چگا تھا شاعر رن ان کی دنا تے اومن روبین کیسر سویار بین یعنی عام کے جگ بن رونڈ گا سیار بن مگم شاعری تم کئی جذبات بین تم احساسات بین اے شاعری جبٹ ٹھنگ اوشا چنن تو نے شاعری کے جبٹ ٹھنگ اوشا چن شاعر سے اے کلمئی چروئی ذریعہ کاغذی کو وجود ہن ایسر کٹے او قلم بند ہیں یعنی قلم بند ہو کہ جب مجھے وانن کہ مورے بینن اے کاغذ لکھی اے سموٹوک دنا تی بٹو جو شتیلو کومن بٹو مشکل ترین کومن تو تو لیکن کہ بس چنو کو مور خان او عموماً اسے کے رار بینن یا کہ سیار بین ایس اس چروک دبین مٹو ٹھنگ لیکن شاعر ایک کو مصر چنو مصراک بین اس پوری ایک دنا تک تو مرو بند تھن جگ ران کی سن کے ذلی تھرنگ مجھے بند بن بین اے بے ایک لفظ سے شاعر پوری سن والے تھرنگ مجھے بند تھن تو عموماً تو لین کی اسی کے شاعری بینن اینوٹ انے سیار بین کی رس ایک موم بتی کی مثال بین رینو کہ اکیل لپی جنن لپی جی رینو کے وجود بین اے چھجوٹ مجھے بین تو نے کے رس کون دینن یا ری رینو ساتھ کے مشو جگ بینن اے سنگ مجھے چھو بینن تو کے وقت مجھا ما شاعری لکھا موسوس میں چوئی سال عمر رشیل بدی چنی مر مجھے میں شاعری لکھوں تو میں پمو کپ کو پہلا کلام ریلیز بگوس غلام نبی ہمراز شو مجا اے پنر و مئی پنر تو بہرحال اے پنر و مئی پنر میں پنر کون ہے بوجھتو انو غلام نبی ہمراز سے تم والیم تین مجا انو گایا تھکن پھر ایسے ہی بات ماں سکول مجا سو سکول میں پڑھو نسس تو ایک وقت مجھے میں ایک ٹیچر رکھن تو سیبے بے نعیم چشتی نومن
عموماً بے کلا سے مجھے بیٹس تو مڈرس بیٹا ہوں گو تو مہون ٹھہرا سن ٹھہرا کلا سے مجھے مشوٹس مشوٹے مدراس کی شاعری کے لفظ سکھان تو تس مشوتے تھے تو کہ ایسے ہی کلاس فیل ہوئی اصل تو ریس سات بینس تو مہون ٹھہرے روز گایا تھا ریس اچھا گایا تھا ایک مائی مول ہن جہانگیر روگو ٹیچر ہن تو ریسٹ ہوتا رہو ایک شیک ہوتا رہو کہ جہانگیر مورک تھما تھو تو تھے تھو اے وقت میں عمر 13 سال کو تو اچھل آٹھویں کلاس میں پڑھا مسوس ایک مورک تھما تھو تو روز رگو تھے تھو مائی مول سے تو اگر تھے انو بانجا کو ہن تھے انو سبو کو ہن انو شاعری کی بوک بین نمو تو جگہ بوک دو بین تھے رو میں وہ ٹیچر ہے عمر اشمٹ یاد بن بدھ کھین تقریباً بیگا نو کال گین لیکن میں وہ کہ ٹیچر ہے مورن وہ آج کے مٹ یان کہ میں شاعر ہے کہ بھی انس یعنی ایسے مور پور بنوں کہ میں متو جگہ بوک دو بولنس یعنی استاد سے تو ہیر اٹے گوس اے وقت اوا ہیر اٹے گوس کہ ہیر اٹے گوس آج تو استاد ہے عمر سوٹو پشرنو جوتموس بالکل ڈاکٹر صاحب رن کہ استاد کو گم مور بن وہ ہمیشہ سوٹو کہ بن استاد مور کرے گا چوٹیل نے بن تو بس او میں ٹیچر رسول اردو ہے ٹیچر رسول تو اسا دے رہو کہ انو شاعری کی بوک بن نمو تو جگہ بوک دو بن اچھا تن تارن تور کم گرن نے ساتھی ٹکن ناظرین تم پسندیدہ کلام اگر تو تم شون مجا تم اس پو شون مجا پلتی ات تے لائی لائی مہربانی بھائی شو مجا نہ تم بار تہ تو لفظ مس مشوتم کہ انی کی اسی یار فٹ بن زندگی پنے مجا کنے کی کیس عموماً ٹرگن ٹو بیس اسی زندگی دھوکہ دینن اسی کہ یار دوستی نے سے مجا دھوکہ دینن تو اے کئی ساتھی بہن ایو اینو کر تھے مسے کلام اگلی کی ونس شار کنور تھے پن چھرے او دوست جو بیجش ہوا زبردست شار کنور تھے پن چھرے او دوست جو بیجش ہوا شا کے مزے دون چھرے او دوست جو بیجش ہوا شار کنور تھے پن چھرے او دوست جو بیجش ہوا چنے چنے تھے مورے اڑرے تھے بربادی کر چنے چنے مورے چنے چنے تھے مورے اڑرے تھے بربادی کر چور ہمیش تم کون چھرے او دوست جو بیجش ہوا شار کنر تھے پن چھرے او دوست جو بیجش ہوا زد بوگوس گا نفرتی تم ہی پنر چھرے زد بوگوس گا نفرتی تم ہی پنر چھرے آئر ہمیش سن چھرے او دوست جو بیجش ہوا کھچٹرر تھے پن چھرے او دوست جو بیجش ہوا آخری شرن کی دے دے درگنی دیپک کھس کھین آلو سما گا دین دے دے درگنی دیپک کھس کھین آلو سما گا دین ہیر کنو جن چھرئی او دوست جو بیجش ہوا شار کنور تھے پن چھرئی او دوست جو بیجش ہوا کھچٹرر تھے پن چھرئی او دوست جو بیجش ہوا انو مئی کے سماٹے بینن زندگی پنر اینوکار لکھی تو ایک کلام کا سن را جگ زلی دیپک سے یعنی ہی اے گتو تر کہ گنی اسے اے تھری گنے تو ساتھ اسے راشد را گبے ہن اگر سے اجازت بھی تو رسٹ گبے سے بویت تون کہ توم کلام اک توم اس پا شونگ مجا پھل تو تو ٹرکن ناظرین و مجا شریار جلی جی مس سب سے پہلا تو ڈاکٹر صاحب کو تس ہیں بیا پروگرام یارے نو تھئی بودی بودی شکریہ ادا تھا مس کی تو سا سو ٹائم نکھلے وقت دیگا تو ایسے ساتھی مسات اسی استاد گہن محترم گہن بے تقریباً چون جو گٹی بے بیٹنس اور اش انو سٹیج ٹھنگ آنے ٹھنگ اس چورک مجا مدثر احمد دی پکائی بڑو ہتھن اور ہر ٹائم ہر وقت اسو ساتھ شاعری نی ساتھ دین تو ماس گلوکاری تھا مس ایز گلوکار ہنس ما سنگر ہنس شاعر نش تو تین تس کلام کے فرمائش تھی گا مس دی پکائی کی کلام ہن تو مس او کی گنگنایا تھا ہائی جی مہیا رے بو چک بو جو جو چک بو ہائی جی مہیا رے بو چک بو جو جو چک بو کسے تھے بس عشق کے کاٹ گی چوٹی لے یار میں ہی
حلوے بو چک بو جوجو چک بو ہائی جی مہیرے بو چک بو جوجو چک بو دیپکائی ہیں کلام ہن کو مس تم فسٹ البم مس گایا تھی گنس تک بو جوجو تک بو بہرحال من سے بودہ سونگ مس گایا تھی انس ایک نش بہت سارے یعنی بو بودہ زیادہ سونگ ہن نس کے مس گائی گی تھی انس راشد ڈرا بو جو تھم اس گٹمو گا سو نے گا لے گیس نے نے گٹم رہ جو تو پاشا جیک زلی ان تو کونڈیا ہر ایک توم او فنم جا بودو کی چلو ہن اور رسے بڑی جی ہن اور روس کوشش تھن چماٹے تھن کہ معاشرات مشٹو ہایونک پلتم تو ظاہر ان تس پاشنو نینو سا سوری شمٹ تو نینو سا جائنو کمک انی کئی اسے انڈرا رہن انو بارار اور ساتھ تین وائی کو پروگرام ہن ایسٹ تس جگ اسے ٹرکن ڈرا روٹ تس پیغام دے ڈاکٹر صاحب یار شبر تو تھے شکر گزار انس کے تس بیاک چینل سٹارٹ اسٹ ہو دیگا اور اسٹ ایک موقع دیگا میں نے سات گڑی بے مطلب کہ تم رے تاثرات ادے گلتا مجھے کم تر بے تو ادو ہاؤ چن روک تھے انو پروگرام گنی بے مٹرو ڈالس تو الحمد للہ تین تو پور لے بڑے مسٹ ڈارے انو سات تعلق گ بھائی رسپون گ پشرین بس تو ایک چنی آئے ریک تھے آلسس لیکن شکر خدا اور مٹروٹ بدھی کی بھی رہا نی شاعروں کے مطلب اسے نڈارو رہے تو تھئی الفاظ بڑھ جی ہن نکھلوکھنگ دروٹ تو کسا کا آننی ہے نی بڑھ جی ہن نکھلوکھنگ نی دروٹ بچارس اتتی ریک تھے مطلب گلتے عوام کار اسے ریسے کار تھے مش پروگرام دینا مش رہتے نا لیکن نینو سپورٹ ٹھوک جی گنیش انیس توم اپنا مطلب توم مدد اکی تھے نند اپنی مدد آپ یعنی کوک سے نینوٹ سپورٹ اگنے تھے تو آن نو بزنس شکل نو بزنس لیکن بولین اس بس ایک پلیٹ فارم اکنو انے سے ریزر مارنی رار رہتی ہیں انو پلیٹ فارم ان بولو گئی مطلب پنے ہیں کہ انی شاعری رار بڑا گڑی بون گڑی بے ایک پلیٹ فارم اکسن ہے نس انے سر جی بے کاروبار گہان انے سر جی کھنگ کوڑا شاعر ہن ایسے ہی مشٹار گہنگ حوصلہ افزائی گہنگ مطلب ایک اے ڈر گہن صحیح مشٹ بہترین آوازنگ جناب ڈاکٹر صاحب میں بیٹھوں سن ڈارو ساتھ بدھ ایک لایا مطلب عرصہ گیا دیں ادے ڈر ہن لیکن ایس افورڈ ٹھوک دبے مطلب ایس خرچہ ٹھوک دبے نن تومی گائے ایک مشورٹ ٹھوک سم آوازک اسو کو ٹیلنٹ ہن تو انو پلیٹ فارم کو سنے نا سنے سر مطلب ان ڈارو سپورٹ گنی سنے نا انو پلیٹ فارم ہے فائدہ نا بھائی ایزا جب بھی تھی آوازک کہ بڑھ جی ہنگ اے بس مٹرو ٹوٹوں کا جگوٹ کا مطلب آواز کے مشٹ لئی جائی کو ڈرا کیسے آواز بڑھ جی ہنگ ایسے ہی سپورٹ گتھوں تو انے ہنگ ڈاکٹر صاحب انے سر گل بہار ڈراس ظاہر بیا کر مشید ان تو بزنس ایٹ بویت تھن گل بہار ڈرا تس توم اے با سمجھا کلام اکفل تھے اتھے لائی لائی مہربانی بھائی شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ نے مجھے موقع دیا بڑی مہربانی تو ایک بریشس کی مطلب میں شاعر ہوں شاعری کر رہا ہوں سر آپ بریشس کی گانا سناؤں گا جی بتین لل گوچا ان اولی نا جی بتین لل گوچا ان اولی نا یا ان نکو ہیں کا اکو ہے نا ان آخر بست من با آمن با دیا ہے گویا سنا گویا سنا سر یہ دو گانا ہے سر یا بستم لل ایتا اسے بتین یا بستم لل ایتا اسے بتین تلگولا کھدر بتا اسے بتین پھوہا رنگا تلناس باجا بہار نلتلن دوسس ہناس باجا بہار تلیم پھوہا رنگا دعا گران تلیم پھوہا رنگا دعا گران نلتلن دوسس تما ال جیران ان کے سسن با دیا تھم کسنا یا کمن کمن ہاؤل ان گوہنا بما منما گندی جی اچیاس بما منما گندی جی اچیاس خدوکنگ ٹک اغانک آیا شیاس خدوکنگ ٹک اغانک آیا شیاس خدوکے ٹکن یٹا اسنی وشی ارن سکھرسنس باج بہار گوگ بئی تھم سیمان بتھن سسے
گوگا بائی تھم سیمان بتھن ایس ایس اے گوگا بٹ شم سیمان بتھن ایس ایس اے گوگا بو سیمان کا دعا تیکا تھنا دورنگ شم گو سیمان تیکا تھنا سنیشن بو سیمان کا سسے جاگا سنیشن بو سیمان کا سسے جاگا سس گفتم لائت للت نگا اکھرا آئی گا یومان اچھان دلما اورین تھمین کلا ہین دلما گلبہار رابو دی جوتھم اس ظاہر کیپ گٹمرے جی ہے تو اس کلام اکفل تھی یا سوئین ایس اسے ڈرارس کونڈن اور یونو ہیو فنی جی نے اچھا اسے بیا کے مزہ مللار ان بیش کی ہر ایک صنف مزہ ہر ایک رسم مزہ گام مزہ یا ہر گاؤں مزہ کئی مشٹ شاعری بینس اینوٹ جگ تھنس اسے دادا مالس حوصل افزائی تھنس تو اے زمانہ مجا حکومتک نہ بیش اے بیا کر اے گام مجا کہ دادا مالا بینس اے کی حکومت بیش رنو تو رنو حوصل افزائی تو کہ وجہ رنو شوریار گا مشٹک بے سمٹی جیس رنو دمیجار گا مشٹک بے سمٹی جیس تو اش ظاہر گورنمنٹ ہن تو اے گورنمنٹ سے گا اگر ادے تھے سمٹے گی تو ہر ہر گام مجا اے ٹٹار دور بھائی مشٹر مجا اضافہ بھائی تھس گا کوشش انت انت کہ ٹٹار دور تو گر مس جو سلام تھموس سس کھین دیگیت اور اسی بیا کر وئی آئن توم اے کے ہیں کے سوچن کے سمبہن اے اسی ٹکین ناظرین ان مشوتی گیت ناظرین جگ دلی سس پشی گیت سس کن ڈی گیت اسی بیا کے مجا اسی نجارس کے توم انی ہی ارو کے چھپشری اسے اے گا موشوٹے گے اور کے سنگاٹ دنیا سنگ تھرو کی کارتے نس کے رات سوری چمٹ ٹھنن اے گا موشوٹے گے تو مئی گا چھٹ انے حد بند تھے بویا تھین کہ اسے نجارو کئی مختلف چھل چھل ای شعبوں میں جا نس نوم نکھلائی گین اور توم انفرادی یعنی اکی ایک بے اے دشور نس کوشش تھین اگر بس نینو ڈک سنی دس نینو پھتو کے کھڑا بھی گیس تو ظاہر دنیا تے مختلف گام مجا مختلف دشوں مجا مشٹ مشٹ شونگ مشوان مشٹ مشٹ شو رائے مشوان اے طریقہ چسے گلیت پلے جو گا مشٹ مشٹ شونگ گا مشوان مشٹ شاعری گا مشوان رینو جو پھتنو بس جگ تو کن سرپ رینو ڈک بوکھن اگر سوس انی ڈک بوکی کوشش تھی گیت تو اسے گام گام مجا اسے مشٹ دشوں مجا شلیار جلی جی دمیجری لانگ بین آل پلی جن اے بیماریوں مجا اچ گسوس کونڈان ڈاکٹر سے رانن کی اے پلی جن بیماری جو دور بانت تو اکو مجا سوس شریار پیدا تھا اکو مجا سوس مشٹی ہینش پیدا تھا تو خود بخود سو مجا اے دمجری لانگ بین اور حکومت اٹ گمئی حد بند تھے بویتھن اسے نجا رکار تھے اے دشک کون گٹی بے گور بے نس توم او مشٹو کلام مشوٹ جلو کے کار تھے رات سوری چماٹ تھین اے دشک نینوٹ بگی اور ساتھی کے گورنمنٹ اے ظاہر مالی شری بین تو نینو کے چنے چنے اے مشکلات بینن اے دور تھی گے تو اسے گلیت پلئی ہر دشے جو مشٹو شونگو گمو شوائے مشٹو کلام گمو شوائے انی موری گی نی سونی کوٹے بیا کے جو اجازت لکھم اس نے نائی بیا کے کر نے مشٹو اونشے گی نی سے خدمتر حاضر بم آیاک بسن تو میزبان انصار مدنی اجازت دا خدا حافظ